अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं मलिक जाहिदमान और आप देख रहे हैं पाक आवाज़ इटली। हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हमारी जो इन्फॉर्मेशन है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। आज 3-4 खबरें आपके साथ शेयर करेंगे जी। सबसे पहले कोरोना की अपडेट होगी। दूसरे नंबर पे पाकिस्तान और इटली के इश्तराक से जो है वो डेयरी एसोसिएशन के हवाले से एक खबर है। उनका जो है मीटिंग्स हुई हैं, वेबिनार हुआ है, उसके हवाले से डिटेल में बात करेंगे। और उसके साथ साथ एक और ख़बर है जी, वो ये कि इटली की अदालत ने जो है वो एक पाकिस्तानी को 3 साल 4 माह की सज़ा सुना दी गई है। और इस हवाले से भी बात करेंगे। साथ साथ बात करेंगे जो कल रोम में जो जोम मीटिंग हुई है योम यकजहती कश्मीर के हवाले से रोम एम्बेसी पाकिस्तान में, उस पर भी थोड़ी सी बात कर लेंगे। और इसके साथ साथ ये 3-4 खबरें थी, हम डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम कोरोना पे बात करते हैं जी। कोरोना की आज की अपडेट मैं देता चलूँ कि आज जो है वो 377 मवात हुई हैं। टोटल मवात हो चुकी हैं 90,618। मुतासरीन की तादाद जो है वो 14,218। आज के दिन की टोटल आज तक जो तादाद हो चुकी है वो है 26,11,659। सेहतमंद अफराद की तादाद जो है वो 14,995 आज के दिन की। और टोटल जो है वो है 20,91,923 अफराद जो हैं वो सेहतमंद हो चुके हैं। अब बात करते हैं जी दूसरी अहम जो खबर है उसमें है जी कि जो इटली की क्रेमोन फेयर है और पाकिस्तान की यूनिडो, इनके इश्तराक से पाकिस्तानी डेयरी एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम जो है एक वेबिनार जो है वो मुनक़्क़द किया गया, जिसमें इटली और पाकिस्तानी एसोसिएशंस के जो डेयरी एसोसिएशंस के जो बड़े डीलर हैं वो मौजूद थे। और इनके इश्तराक से जो है ये प्रोग्राम मुनक़्क़द हुआ। और इसके साथ साथ इस वेबिनार में प्रोसेसिंग के हवाले से, नई टेक्नोलॉजी के हवाले से और जो है नमूए डेयरी जो है यानी कि इसकी कैसे दूध की पैदावार जो है वो कैसे बढ़ाई जा सकती है, इस हवाले से जो है वो मुख्तलिफ़ कंपनियों के दौरान जो है वो लीडर्स जो डायरेक्टर्स जो हैं वो इस एडिशन में बैठे थे और मुलाकातें हुई, डिस्कशन हुई। काफ़ी फ़ायदा मंद जो है ये पॉजिटिव डिस्कशन थी। और इस हवाले से जैसा कि आप सबको पता है कि पाकिस्तान दुनिया भर में दूध तैयार करने वाला चौथा मुल्क है। और इस हवाले से जो टेक्नोलॉजी है उस पे जो है अगर तवज्जो दी जाए तो ये ज़्यादा जो है वो नमू की जो है वो सलाहियत हासिल कर सकता है। तो इसी हवाले से इतालवी ज़री फूड प्रोडक्शन और लाइफ स्ट्राइक के मेले का एक समा बन गया था। और इस जो आगे मेला आने वाला है, शायद इस पे मेला भी करवाया जाए मुनक़्क़द। वो कह लें जी 2 से 4 दिसंबर तक जो है वो एक एडिशन है 2021 में, उसकी भी तैयारी है। और उस मेले में जो है वो पाकिस्तान का किरदार जो है वो अहम है। पाकिस्तान दुनिया में चौथा बड़ा मुल्क है जो कि दूध की पैदावार जो है वो तैयार करता है, दूध तैयार करता है। तो इस हवाले से जो टेक्निकल चीज़ें हैं उन पे बात हुई, जो प्रोसेसिंग के हवाले से, जो आवाम को बेहतर दूध मुहैया करने के हवाले से जो है वो तबादला ख्याल किया गया। इस हवाले से जो है बड़ी मुफीद मीटिंग रही। ये इटली के अखबार एक में आई है, ये खबर बड़ी नुमाया सुर्खियों में आई है। और इस हवाले से उन्होंने कहा है जी यहाँ पे क्रेमो नफायर जो है वो कंपनी है, उसके डायरेक्टर मासिमो दी बैलिस जो है उन्होंने कहा है कि हम गैर मुल्की मंडियों पर इतालवी ज़र्री और टेक्निकल सिस्टम की सलाहियत और मुताबिकत पर पुख्ता यकीन रखते हैं। और इसी वजह से हमें खुशी है कि हम पाकिस्तानी डेयरी एसोसिएशन के इन इक़दामात में जो है वो शामिल हो रहे हैं, इनके साथ डिस्कस कर रहे हैं, तबादला ख्याल कर रहे हैं, अपने जो तजर्बात हैं इनके साथ शेयर कर रहे हैं।
تو اس کو جو ہے آگے بھی جو ہے جاری رکھا جانا چاہیے. یہ ایک مفید پازیٹیو جو ہے وہ قدم ہے. تو اس پہ یہ بڑا جو ہے اپریشیٹ کیا گیا, اور یہاں کی ڈیری انڈسٹری نے جو ہے وہ پاکستان کی جو ڈیری ایسوسیشن ہے اس کے ساتھ مل کے جو ہے وہ آگے کام کرنے کا اعادہ کیا ہے. بڑی یہ اچھی اور اہم خبر تھی یہ جو آپ کے ساتھ ڈسکس کی میں نے. اب جو ہے جی یہ جی ایک خبر ہے کہ ایک جو میں کوٹ کرتا ہوں ایک اٹلی کی نیوز پیپر کے حوالے سے, جس میں یہ خبر ہوئی ہے جی کوٹ ٹو کوٹ. تشدد اور دھمکیوں سے زبردستی جو ہے کرنے پر اور اغوا کی دھمکیاں دینے پر جو ہے وہ اٹلی کی عدالت نے 3 سال 4 ماہ کی سزا سنائی ہے. اس میں جو ہے جی یہ 30 سال سے زائد عمر کے بریشیا کے مقیم نوجوان پاکستانی جو ہے انہوں نے اپنی ہی پاکستانی یعنی کہ نیشنلٹی ہولڈر جو ہے پاکستانی جو ہے کہہ لیں گے پاکستانی نژاد, ان کے ساتھ جو ہے یہ اغوا, فائرنگ اور دھمکیوں کے جو کیس ہے اس پہ ایف آئی آر درج کروائی تھی, تشدد کی بھی, اور بھی بہت کچھ لکھا ہوا ہے, لیکن میں مناسب نہیں سمجھتا کہ کیونکہ یہ جو الفاظ ہیں یہاں پہ لکھے ہوئے یہ ذرا وائبریٹ ہیں, کچھ لبرل ٹائپ کے الفاظ ہیں لکھے ہوئے, لیکن وہ میں نہیں پڑھوں گا. لیکن یہ ہے جی لاک ڈاؤن کے دوران جو ہے اس پہ اس بندے کو جو ہے وہ پولیس نے پکڑا اور ہاؤس اریسٹ کر دیا. اس کے بعد جو ہے اس کا انجام جو ہے کل جو ہے وہ استغاثہ نے اس حوالے سے جو مقدمہ بنا تھا خاتون کی طرف سے, وہ ہے جی 4 سال 8 ماہ کی سزا جو ہے وہ تجویز کی تھی, لیکن جج نے اس کو 3 سال اور 4 ماہ کی سزا جو ہے وہ سنائی ہے. کچھ ہمارے ذرائع کہہ رہے ہیں کہ اس میں کچھ جرمانہ بھی جو ہے وہ کیا گیا ہے اس حوالے سے, لیکن یہ مبینہ طور پہ ہے یہ کیونکہ اس اخبار نے کوڈ نہیں کیا اس حوالے سے, کیونکہ اخبار کو ہم کوڈ کر رہے ہیں اور یہ ایک ویسے ہمارے پاکستانیوں کے لیے شرمناک خبر ہے کہ دیار غیر میں بھی آ کے ہم جو ہیں وہ اپنے اس طرح کے کاموں سے باز نہیں آتے. اب بات کرتے ہیں جی جو کل روم امبیسی میں جو میٹنگ ہوئی ہے زوم میں, اس حوالے سے جو انٹرنیشنل لیول کے جو کہہ لیں کہ برطانیہ, ڈنمارک, ناروے, جرمنی, فرانس, اسپین اور پاکستان سے جتنے بھی جو ہے لوگ اس میں شامل تھے, خاص طور پر اٹلی کی جو نمایاں شخصیات تھیں ان میں میڈیا والے بھی تھے, اس میں کہہ لیں کہ سیاسی بھی تھے, سماجی بھی تھے, کاروباری حضرات کی بہت بڑی تعداد تھی, اور جس کو ہیڈ کر رہے تھے, جس کی صدارت جو ہے وہ روم امبیسی سفیر محترم جناب کر رہے تھے. اور اس حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بڑی اچھی اور اہم جو پیش رفت تھی, کیونکہ کرونا کی وجہ سے یہ احتجاج جو ہے وہ سڑکوں پہ نہیں کرنے جا رہے تھے, کیونکہ سڑکوں پہ اگر احتجاج کیا جاتا تو کرونا کی جو ایس او پیز تھے ان کی خلاف ورزی ہوتی اور اس میں جا کے پاکستانیوں کو بھاری جرمانے ہوتے. تو اس حوالے سے جو میزبانی کی اس میں جو میزبان تھے خصوصی طور پہ چودھری چودھری امجد حسین رولیا صاحب تھے, سریسو تھے اور اریزو تھے. سوری میں تھوڑا آپ کو اس حوالے سے بتاتا چلوں کہ سلپ آف ٹنگ ہو جاتی ہے کسی وقت, لیکن جو میزبان تھے چودھری امجد حسین رولیا اریسو تھے, چودھری بشیر امرا صاحب وہ روم سے, اور اس کے ساتھ ساتھ آصف رضا صاحب بلونیا سے, اور محمود شریف صاحب یہ تحریک کشمیر اٹلی کے صدر بھی ہیں, یہ بریشیا سے تھے. اس طرح انہوں نے جو ہے یہ ایک زوم جو ہے وہ میٹنگ
کی زوم کانفرنس کی، اس میں مہمان جو تھے ان میں کونسلر جنرل میلان ڈاکٹر منظور احمد چودھری صاحب، اور اس کی صدارت جو کر رہے تھے سلیم جوہر صاحب کر رہے تھے، روم امبیسی کے سفیر تھے پاکستانی امبیسی کے، تو اس کے ساتھ ساتھ محمد غالب صاحب تھے، لارڈ واجد خان صاحب تھے، اور دیگر بھی مہمان یہاں اس میں شریک تھے۔ تو یہ ایک بڑی اچھی جو ہے وہ رہی ورچوئل کانفرنس، اور اس کو باقاعدہ طور پہ ہم نے لائیو جو ہے وہ چلایا، جس سے پوری دنیا پہ جتنے بھی جس کونے میں بھی پاکستانی موجود تھے انہوں نے اس کو دیکھا بھی اور سنا بھی اور اپریشیٹ بھی کیا۔ تو یہ 3-4 خبریں تھیں، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلو، انشاءاللہ تعالی نئی خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے نئی ویڈیو میں۔ اجازت دیجیے ملک زاہد زمان کو، اللہ حافظ۔